آتي آزر بوشمي خزمتا شكور بوشن ساندك والا غواليام نمبر چارا لك من نتوارا وخي دوستانو 2023 ہے لوکن گانا پشما پیش غیم یہ گانا ریکارڈ بھائے گئتا ہے نیو سرطاز سٹیڈیو کوئیٹا میں ریکارڈنگ انجینئر حضور زیب لک منتوار میں باجے سرکا رکھت استاذ پہیم شاہی کیبورڈ سرام استاذ پہیم شاہی ردم استاذ استاذ ندیم کلندری شاعری گما خاص کر شسائندک نصیب شاہی بلانوشی ہے عادل ساگر بلانوشی درخواست کر فرمائش وعید بلانوشی درخواست کر فرمائش حبیب بلانوشی درخ پری گانے خاطرہ خاص کر فرمائش حاجی برکت سنجرانی اور محفل چشم چراغ ہے میں شعبنا سمالزی درخواست کر فرمائش عاقل زیب شکویٹا خاص کر فرمائش نبید جان شاوانی ہے درخواست کر فرمائش رامت شاہین مدد غمگین درخواست کا فرمائش شاہ سائندہ کے لیے ملافا شفیق ریکی ہے مقبول اسی ہے سلیکشن گما نجیب برباد ترتیب شاہ فیصل شاہین پروگرام ساگر پروگرام درخواست کر فرمائش شڈال بندن استاد ظاہر غمگین زبی چیتا شڈال بندی خاص کر فرمائش ابراہیم مندازی اسماعیل مندازی درخواست کر فرمائش صادق سبائی یہ گانا شمار رسم ڈال بندن خاص کر نیو الطارق میوزک سینٹر عامر مینگل عنایت بڑیچ دوارک شمار یہ گانا رسم ظفر ناشاد میرانزی لوکونڈی والا یہ گانا شمار رسم دفتان برام موبائل سینٹر ذاکر اسد برانزی منتوار بابو جگر کشتے پمنا در تو یہ غمار
ترجمة